تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ کہ تیرے جو ساتھی ہیں ان میں ایک شخص ایسا ہے اس نے پچھلے 40 سال سے مجھے ناراض کیا ہوا ہے، جب تک وہ کھڑا ہے میں بارش نہیں کروں، اس کو نکال دو میں پھر بارش کروں۔ اب وہ اللہ سے بات کرنے لگا، میرے مولا 40 سال تیری نافرمانی کی تو مجھے چھپاتا رہا، مجھے آج بھی چھپا لے، میں معافی مانگتا ہوں۔ گھٹا اٹھی اور بارش،